प्रैक्टिस करी मैंने से तोड़ दोगे आज तो मेरे इतनी बार तो अब पैरों में यार अब कोई पानी लगाई اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے موافق میں بطور قاضی شرعی وکیل جناب الحاج عبدالغفور صاحب دو گواہوں کے درمیان گواہ اول جناب الحاج سلم الدین اسلام الدین صاحب گواہ دوئین جناب الحاج اسرار احمد صاحب اور حاضرین مجلس کی موجودگی میں سوزین کاغذی بنت محمد شفیق کے ساتھ مہر موجل بالعوض 51,000 روپے سکہ راج الوقت اور مئے نانو نفقہ و سکنہ کے سوزین بنت محمد شفیق کو میں نے آپ کے نکاح میں دیا اور آپ نے اپنی زوجیت میں قبول کیا میں نے سوزین کو اپنے نکاح میں لیا اور زوجیت میں قبول کیا بیٹا پانچ پانچ ہزار روپے चलो चलो ले लिया तो میں نے سوزین کو اپنے نکاح میں لیا اور زوجیت میں قبول کیا